अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं महमूद असगर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ, जिसमें हम यूरोप में होने वाली अहम खबरों पर तबसरा और तजिया करते हैं और ख़ास तौर पर इमिग्रेशन के कवानीन पर रहनुमाई देते हैं। आज की खबर पहली खबर शामिल करेंगे इटली से, जहां पे मेटल मैकेनिक के वर्कर्स का नेशनल कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया है और अब उनको उनकी तनख्वाहों में 100 यूरो का इजाफा मिलने वाला है। ये मुआहदा क्या है, उनकी तनख्वाहों में कितना इजाफा हुआ है और दीगर कौन सी सहूलियात हैं जो रखी गई हैं इस मामले में, उस पर हम तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ हम बात करेंगे एक बड़े पैमाने पर कोशिश की है इमिग्रेंट्स ने सैकड़ों की तादाद में लीबिया से इटली और माल्टा आने की, और उनकी ये कोशिश नाकाम हुई है। कसीर तादाद में तकरीबन 1000 के करीब इमिग्रेंट्स को दोबारा डिपोर्ट किया गया है लीबिया। ये खबर क्या है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा बोस्निया की खबर एक दफ़ा फिर शामिल करेंगे, क्योंकि हालात एक दफ़ा फिर ख़तरनाक हो गए हैं। बड़े पैमाने पर इंसानी हकूक़ की पामाली हो रही है, जिस सिलसिले में बहुत सी NGOs मुतहरक हो गई हैं। इटली से भी कुछ NGOs मुतहरक हुई हैं और मुख्तलिफ ममालिक की जानब से और बोस्निया की जानब से बार बार ये मुतालबा किया जा रहा है कि यूरोपीय यूनियन को चाहिए कि इस पर गौर करे, क्योंकि हालात बहुत ख़तरनाक हो गए हैं। इस खबर की क्या तफसील है, इस पर बात करेंगे। वीडियो में आगे जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इमिग्रेशन की ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। हमें अच्छी सी फीडबैक दें, कमेंट्स करें, ताकि हमें पता चले कि आपको हमारी सर्विस कैसी लग रही है। इटली में मेटल मैकेनिक का काम करने वाले वर्कर्स के लिए खुशखबरी है कि उनके जो नेशनल कॉन्ट्रैक्ट है वो साइन हो गया है। लगातार 4 दिन से जारी मुज़ाकरात के नतीजे में इटली की 3 बड़ी ट्रेड यूनियंस CGIL की फ्योम और चीजल की फिल्म और विल की विल्म जो हैं वो कॉन्फी इंडस्ट्रिया से ये मुआहदा साइन करवाने में कामयाब हो गए हैं, जिसके तहत अब आपकी तनख्वाहों में 100 यूरो तक का इजाफा होने वाला है। इटली में जो कॉन्ट्रातो नाज़ionale del lavoro है, यानी कि नेशनल कॉन्ट्रैक्ट जो है वो ट्रेड यूनियंस और इंडस्ट्रियलिस्ट के दरमियान होता है, जिसके तहत पूरे इटली में काम करने वाले वर्कर्स की तनख्वाहों में इजाफा हो जाता है। पाकिस्तानियों की एक कसीर तादाद इटली में मेटल मैकेनिक के शोबे से वाबस्ता है। मेटल मैकेनिक आप कह सकते हैं वेल्डिंग से लेकर खराद और दीगर तमाम जो लोहे का काम है उसको कहते हैं। इस मुआहदे के तहत वर्करों की तनख्वाहों में तीसरे लेवल के वर्कर की तनख्वाह में 100 यूरो का इजाफा साइन किया गया है और 5वें लेवल के वर्कर्स में 112 यूरो का इजाफा किया गया है। ये जो इजाफा होता है ये मुख्तलिफ नौइयत का हो सकता है। बाज़ दफ़ा इकट्ठी रकम का कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता है, बाज़ दफ़ा जो अफ्रीकैन है उनका होता है कि हम इतनी रकम चाहते हैं चाहे आप किस्तें कर लें। तो इसमें भी किस्तें की गई हैं, ये नहीं है कि आपको फ़ौरन जो है वो 100 यूरो मिल जाएंगे। 1 जून 2021 में आपको पहली किस्त यानी 25 यूरो का इजाफा हो जाएगा हर महीने, और 1 जून 2022 को मजीद 25 यूरो का इजाफा हो जाएगा हर महीने, और 2023 में मजीद 27 यूरो का इजाफा हो जाएगा हर महीने, और 2024 में 1 जून 2024 में आप में मजीद 35 यूरो का इजाफा कर दिया जाएगा। तो इस तरह आपका ग्रेजुअली हर महीने तनख्वाहों में इजाफा होकर ये 100 यूरो तक का हो जाएगा कॉन्ट्रातो नाज़ionale जो हो गया है। जो लोग 1300 लेवलों के नहीं हैं बल्कि स्टार्टिंग लेवलों के हैं, उनको 11 यूरो हर महीने जो है वो उनको मिलेंगे 1 जून के बाद। इसके अलावा एक 200 यूरो का फ्लेक्सी बेनिफिट का मुआहदा भी इस कॉन्ट्रैक्ट में शामिल है। अब ये फ्लेक्सी बेनिफिट क्या है? 2016 में एक मुआहदा साइन किया गया था, जिसके तहत जो फैक्ट्री मालकान हैं उन पर यह लाजम किया गया था कि कुछ वो ऐसे बेनिफिट्स भी वर्कर को दें जिनकी उनकी जो कास्ट ऑफ लाइफ है उसमें कमी हो। तो फ्लेक्सी बेनिफिट असल में रकम नहीं होती, पैसे नहीं होते, बल्कि कुछ इस तरह की मदद की जाती है वर्कर्स की कि उनके अखराजात कम हो सकें। इसकी बहुत सी मिसालें दी जा सकती हैं, जैसे कोई बोनस पेज़ा दिया जा सकता है। इसके अलावा कोई अगर इटालियन लैंग्वेज कोर्स अगर कोई अपने वर्कर्स को करवाना चाहे, इसके अलावा अगर कोई कंपनी ये कहे कि मैं लोगों की जो ट्रांसपोर्ट है उसमें मदद देना चाह रहा हूं और कोई बस करवा दे वर्कर्स को, या वो कहे कि मैं लोगों को बोनी कार्बुरांत यानी पेट्रोल के माध्यम में पैसे देना चाहूँगा, तो एनीवे इस कॉन्ट्रैक्ट में 200 यूरो का सालाना का जो है वो कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है कि मालकान को अपने वर्कर्स को देना होगा।
جن لوگوں کے لیول 1300 لیول نہیں ہے، جنہوں نے ابھی سٹارٹ کیا ہے، بعض کا اگر کسی کا پریمو لیولو ہے یا کوئی اس طرح کا مسئلہ ہے، تو وہ تمام پریمو لیولو والے ورکرز 1 جون 2021 سے سیکونڈو لیولو میں چلے جائیں گے، دوسرے لیولو میں چلے جائیں گے۔ تو یہ ایک اچھا کانٹریکٹ ہے، اچھا اضافہ ہے، خاص طور پر اس کرائسس کی اور معاشی بحران کی صورتحال میں۔ آپ لوگوں کو اس کی تفاصیل سمجھانے کے لیے اب جو ٹریڈ یونینز ہیں وہ مختلف فیکٹریز میں جائیں گی، کمپنیز میں جائیں گی، اور جا کر آپ کو اس کی ایک ایک شک جو ہے وہ ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ اس لیے آپ اپنے سوالات تیار رکھیں۔ اگر آپ کی فیکٹری میں بھی کوئی ٹریڈ یونین کا نمائندہ آپ کو سمجھانے آ سکتا ہے تو اس پر آپ مزید تفصیل اس سے جان سکتے ہیں۔ لیبیا سے اٹلی یا یورپ کے دیگر ممالک میں منتقل ہونے والے جو مہاجرین ہیں ان کی کثیر تعداد کو روکا گیا ہے ان دنوں میں۔ کثیر تعداد میں انہوں نے کوشش کی لیبیا سے اٹلی انٹر ہونے کی۔ تقریباً 1000 لوگوں کا بتایا جا رہا ہے کہ 24 آورز پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ان کو واپس لیبیا پہنچا دیا گیا ہے۔ مختلف امیگرینٹس کے لیے کام کرنے والی این جی اوز، سی واچ اور OIM جو ہے وہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن فار مائیگریشن ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ بہت سے لوگوں نے لیبیا کے کوسٹ سے کوشش کی تھی کہ وہ اٹلی انٹر ہونے کی کوشش کریں، لیکن اس وقت کنٹرول بہت سخت کر دیا گیا ہے اور مالٹا اور اٹلی کی حکومتیں نہیں چاہتی کہ ان کے ملک میں امیگرینٹس آ جائیں۔ تو اسی صورت میں ان کی کشتیاں بائی فورس واپس بھیجی گئی ہیں اور ان کو دوبارہ اسی ظالمانہ کیمپس میں، اور لیبیا کے جو کوسٹ ہیں جو وہ ان کی ایک اپنی تاریخ ہے اس حوالے سے کہ کس طرح وہاں پہ ظالمانہ استحصال ہو رہا ہے امیگرینٹس کا، لیکن بدقسمتی سے ان کو کامیاب نہیں ہونے دیا گیا۔ اس سال شروع میں 43 لوگ ایک کشتی ڈوب جانے کی وجہ سے موت کا شکار بھی ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے 350 لوگوں کو تقریباً لوگوں کو بچایا بھی جا چکا ہے، لیکن اس کے باوجود لیبیا کی جانب سے یہ خطرناک سفر میں کوئی کمی نہیں آ رہی ہے اور امیگرینٹس اس کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کسی طریقے سے یورپ کے دیگر ممالک میں پہنچ جائیں۔ دوسری خبر شامل کرتے ہیں بوسنیا سے۔ پچھلے کئی ویلاگز میں بار بار اس خبر کو شامل کر رہا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بوسنیا میں امیگرینٹس کی سچویشن بہت خراب ہے، بہت سے لوگ وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں۔ کیمپس جو ہیں وہاں پہ ہیٹنگ کا کوئی نظام نہیں ہے، کھلی فضا کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں نے گورنمنٹ آف پاکستان کو، وزیر اعظم عمران خان کے نمائندے جو برائے اوورسیز ہیں زلفی بخاری صاحب کو اور دیگر اداروں کو آلریڈی اس کے بارے میں لکھا بھی ہے، کیونکہ بہت سے پاکستانی جو ہیں ان کا وہ موجود ہیں بوسنیا میں۔ اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ انٹرنیشنل اخبارات جب بھی انٹرویوز چھاپتی ہیں اس میں پاکستانی سرفہرست ہوتے ہیں۔ اس دفعہ بھی ایک راشد نامی پاکستانی کا انٹرویو چھپا ہے، اس کے ساتھ ایک افغانی فیملی کا انٹرویو چھپا ہے جنہوں نے 30 دفعہ کوشش کی ہے کروشیا سے بوسنیا سے کروشیا انٹر ہونے کی، اور 30 دفعہ ان کو ناکامی ہوئی ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا کہنا ہے کہ ان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کیونکہ افغانستان میں ان کی زندگی جو ہے وہ عذاب ہے، اور یہاں پہ بھی حالات اس طرح کے ہیں کہ وہ نیچے کو گدا تک نہیں ہے، ایک چھوٹے سے مکان میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ہیٹنگ کا بھی کوئی بندوبست نہیں ہے۔ اسی سلسلے میں اٹلی کے کمونہ پادوا میں ایک کوردینامنٹو ہے دی اینتی لوکالی، انہوں نے پرزور مطالبہ کیا ہے پوری یورپی یونین سے کہ بڑے وسیع پیمانے پر جو رائٹس ہیں ان پناہ گزینوں کے، ان کا جو ہے وہ ان کی پابندی نہیں کی جا رہی، اور کنونشن ہے 1951 کا پناہ گزینوں کا۔ اس کے علاوہ اٹلی کا آئین جو ہے اس کا آرٹیکل 10 ہے کہ جو بھی لوگ اپنے اپنے ممالک سے کسی وجہ سے بھی پناہ کے لیے آتے ہیں تو ان کے بھی حقوق ہیں اور ان کی بھی مدد کی جانی چاہیے۔ اٹلی کے شہر ناپولی میں ایک ٹرک روکا گیا جس میں 5 افغانی شہری موجود تھے اور ان میں سے 4 کی عمریں جو ہیں وہ 18 سال سے کم تھی۔ تو حالات امیگریشن کے حوالے سے بڑے ٹائٹ ہو گئے ہیں، لیکن دوسری جانب ان ممالک کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ یہ بہت انٹرنیشنل لیول کے کنونشن سائن کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کنونشنز کی پابندی کرنا اور ان کے آئین اور اپنے قوانین کو لاگو کروانا یہ بھی ان کا فرض بنتا ہے۔ دوسری جانب بوسنیا نے بھرپور قسم کی جو اپیل کی ہے کہ یہ گیٹ کھولے جائیں، ورنہ بڑے پیمانے پر انسانی حقوق کی پامالی کے آثار نظر آ رہے ہیں۔ میرے خیال میں اس وقت یورپی یونین کو اس سلسلے میں بہت جلدی غور کرنے کی ضرورت ہے، اور دوسری جانب جن ممالک کے یہ امیگرینٹس ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ان کی جو امبیسیز ہیں وہ ان کے لیے کم از کم اتنا احساس تو کروا سکیں بوسنیا کے اداروں کو کہ اس وقت سردی کی لہر بہت تیز ہے یورپ میں، اور خاص طور پر ان کیمپس میں، تو ان کے کوئی انسانی جو سہولیات کا بندوبست کیا جا سکے۔ بہت شکریہ۔
آئندہ پھر کسی ویڈیو میں اپنا بہت خیال رکھیے گا.